अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है फ़िक्र ख़बर स्टूडियो में। मैं रिज़वान अहमद नदवी मुल्की और आलमी अहम और ख़ास ख़बरों के साथ। तो नाज़रीन, बढ़ते हैं ख़बरों की तफ़सीलात की तरफ। बिल्किस बानो मामले के 11 कसूरवारों की रिहाई के मामले में अदालत उज़्मा में समाअत हुई है, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने शदीद तशवीश का इजहार किया है। दरियासना 11 कसूरवारों को क्यों रिहा किया गया, उसका जवाब मरकज़ और गुजरात हुकूमत सुप्रीम कोर्ट में भी देने से बच रही है। अदालत उज़्मा ने बीजेपी की दोनों हुकूमतों से कहा कि वो कसूरवारों की रिहाई की फ़ाइल उनके सामने पेश करें, लेकिन समाअत के दौरान एडिशनल सॉलिसिटर जनरल फ़ाइल लेकर नहीं पहुंचे। अदालत ने जब तौहीन अदालत का इंतबाह दिया तो उनका कहना था कि वो सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को चैलेंज देंगे, जिसके तहत मरकज़ और गुजरात की हुकूमत से कसूरवारों की रिहाई की फ़ाइल अदालत में पेश करने को कहा गया है। दरअसल सुप्रीम कोर्ट के तेवर उस वक्त सख्त हो गए जब ASG राजू कसूरवारों की रिहाई की फ़ाइल लेकर नहीं आए। जस्टिस KM जोसेफ का कहना था कि आपको हमें फ़ाइल दिखाने में क्या दिक्कत है, आपने हमारे फैसले के खिलाफ रिव्यू भी दाखिल नहीं किया, आपकी यह हरकत अदालत की तौहीन के ज़ुमरे में आती है। हम आपसे फ़ाइल मांग रहे हैं और आप लगातार बहानेबाजी कर रहे हैं, ये कहना था अदालत का। अदालत ने कहा कि यह रवैया बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। जस्टिस जोसेफ ने यहाँ तक कहा कि अगर आप हमें फ़ाइल न दिखाने का कोई वाजिब सबब नहीं बताएंगे तो हम अपने हिसाब से नतीजा अख्ज़ करेंगे। अदालत ने फटकार लगाते हुए कहा कि मरकज़ी हुकूमत ने अगर बिल्किस के कसूरवारों को रिहा करने का फैसले पर रजामंदी दे दी थी तो कम से कम रियासती हुकूमत को तो अपना दिमाग इस्तेमाल करना चाहिए था। कोर्ट का कहना था कि गुजरात हुकूमत ने जो रवैया अपनाया है वो किसी भी तरह काबिल कबूल नहीं हो सकता। वाज़ेह कि बीजेपी की गुजरात हुकूमत ने बिल्किस के कसूरवारों को 15 अगस्त 2022 को रिहा कर दिया था। बिल्किस ने उनकी रिहाई के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर की थी, लेकिन अदालत ने समाअत से इनकार कर दिया। बाद में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया DY चंद्रचूड़ ने समाअत के लिए स्पेशल बेंच की तश्कील दे दी है। वहीं उत्तर प्रदेश के ज़िला प्रयागराज में अतीक अहमद के वकील के रिहाइशगाह के करीब बम फेंका गया है। पुलिस ने बताया कि कटरा इलाके में दोपहर 2:30 बजे के करीब होने वाले धमाके में किसी जानी नुकसान की तो इत्तला नहीं है, लेकिन वकील ने दावा किया है कि बम धमाका उनको टारगेट करके किया गया था। वहीं शरपसंदों ने उसके ज़रिए खौफ और दहशत पैदा करने की कोशिश की थी। ताहम कर्नलगंज पुलिस स्टेशन के SHO ने दावा किया है कि अतीक के वकील दयाशंकर मिश्रा निशाना नहीं थे और ये वाक़या दो नौजवानों के दरमियान ज़ाती दुश्मनी का था। कमाल की बात यह है कि योगी आदित्यनाथ जराइम में कमी की बातें करते हैं, माफियाओं को मिट्टी में मिलाने की बात करते हैं और हालत यह है कि बदमाश सरेआम बम इस्तेमाल कर रहे हैं। बहरहाल वकील ने दावा किया है कि उनकी बेटी ने कहा और मकामी लोगों ने भी कहा कि एक शख्स ने मेरे घर के करीब 3 बम फेंके। वहीं पुलिस का कहना है कि फोरेंसिक माहिरीन ने मौके से शवाहिद इकट्ठे कर लिए हैं। मजीद इस सिलसिले में तहक़ीक़ात की जा रही है। इस तरह की बात पुलिस ने कही है। उत्तर प्रदेश में चिलचिलाती गर्मी और तेज़ धूप ने लोगों का जीना महाल कर दिया है। अप्रैल के महीने में ही गर्मी 7वें आसमान पर पहुंच गई है। रियासत के कुछ हिस्सों में तो पारा 44 डिग्री से तजावुज़ कर गया है। राजधानी लखनऊ में पारा 41 डिग्री रिकॉर्ड किया गया है, जबकि इलाहाबाद और हमीरपुर में सबसे ज़्यादा 44.2 डिग्री सेल्सियस दर्जे हरारत रिकॉर्ड किया गया है। मौके में मौसमियात की जानिब से जारी करदा अलर्ट में रियासत के 20 अजला में लू चलने का इम्कान भी जाहिर किया जा रहा है। कर्नाटक कांग्रेस के रहनुमा और साबिक वज़ीर आला सिद्धरमैया ने मरकज़ी हुकूमत पर सूडान में फंसे हुए कर्नाटक के कबायली तबके से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों को वापस लाने में नाकामी का इल्ज़ाम आयद करते हुए उन्होंने वज़ीर ख़ारिजा को टैग करते हुए ट्वीट किया था। और ट्वीट में उन्होंने कहा था कि पिछले कई दिनों से बग़ैर खुराक के कर्नाटक के कबायली लोग फंसे हुए हैं, हुकूमत उन्हें वापस लाने के लिए अभी तक कोई कार्रवाई शुरू नहीं की थी। इस तरह का ट्वीट जो है वो कर्नाटक के साबिक़ वज़ीर आला ने किया था। वहीं सिद्धरमैया के ट्वीट के जवाब में SJ शंकर ने लिखा कि आपके ट्वीट से मैं हैरान हूँ, वहाँ ज़िंदगियाँ दाव पर लगी हैं, उस पर सियासत मत कीजिए। उन्होंने मज़ीद लिखा कि सिक्योरिटी वजूहात की बिना पर हिंदुस्तानियों की तफसीलात और मकाम को आम नहीं किया जा सकता। शदीद लड़ाई की वजह से उनकी नक़्ल हरकत में रुकावट पैदा हो रही है। वज़ीर ख़जाना ने बिलवास्ता तौर पर सिद्धरमैया पर ही इल्ज़ाम आयद कर दिया कि वो सूडान में फंसे हिंदुस्तानियों की सूरत हाल पर सियासत कर रहे हैं और ऐसा करना इंतहाई गैर ज़िम्मेदाराना रवैया है। उन्होंने कहा कि अगर बैरून मुल्क फंसे किसी हिंदुस्तान की जान को ख़तरा हो तो कोई सियासी मकसद हासिल नहीं किया जा सकता। वहीं सिद्धरमैया ने भी उनके ट्वीट का जवाब दिया और लिखा कि चूँकि आप वज़ीर ख़ारिजा हैं इसलिए मैंने आपसे मदद की अपील की है, लेकिन अगर आप हैरान होने में मसरूफ़ हैं तो किसी ऐसे शख्स का नाम बताइए जो हमारे लोगों को वापस लाने में मदद कर सके।
وہ بزنس مین گوتم اڈانی کے لیے 2023 کوئی بہت اچھا نہیں گزرا ہے۔ ہنڈنبرگ ریسرچ کی رپورٹ سامنے آنے کے بعد جہاں ایک طرف اڈانی گروپ کے شیئر ٹوٹ گئے ہیں، وہیں اڈانی گروپ کے قرض کا بوجھ بھی اس کے لیے مصیبت بن گیا ہے۔ ایک تازہ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ گزشتہ ایک سال میں اڈانی گروپ کا مجموعی قرض تقریباً 21% بڑھ گیا ہے۔ موصولہ اطلاعات کے مطابق اڈانی گروپ نے اپنے سرمایہ کاروں کو دی گئی جانکاری میں بتایا ہے کہ اس کے مجموعی قرض کا 29% انٹرنیشنل بینکوں سے حاصل کیا گیا ہے۔ وہیں بلومبرگ نے جن دستاویزات کی بنیاد پر رپورٹ شائع کی ہے، وہ دستاویزات ظاہر کرتے ہیں کہ کس طرح ہندوستانی صنعت کار گوتم اڈانی کے گروپ کے فائنانس میں تبدیلی ہوئی ہے۔ گروپ کے کریڈیٹرز میں ملکی اور غیر ملکی بینکوں کا شامل ہونا ظاہر کرتا ہے کہ کتنے آرام سے اڈانی گروپ نے ترقی کی ہے۔ دوسری طرف آسٹریلیا اور اسرائیل میں بزنس مفاد کے ساتھ یہ کیسے انٹرنیشنلی کنیکٹڈ کاروباری گروپ بن گیا ہے، یہ بھی اس سے ظاہر ہوتا ہے۔ حالانکہ ان دستاویزات میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ اڈانی گروپ کی اپنا قرض ادا کرنے کی صلاحیت پہلے سے بہت بہتر ہوئی ہے۔ سماجوادی پارٹی کے سینئر لیڈر محمد اعظم خان راجدھانی دہلی کے سر گنگا رام اسپتال میں داخل ہیں۔ دریں اثنا رامپور کے ایم پی ایم ایل اے عدالت نے ایمس کے ڈائریکٹر کو خط لکھ کر اعظم خان کا طبی معائنہ کرنے کا حکم دیا ہے۔ اعظم خان کے وکیل نے عدالت کو ان کی طبیعت خراب ہونے اور دہلی کے گنگا رام اسپتال میں داخل ہونے کی اطلاع دی تھی، جس پر عدالت نے یہ حکم جاری کیا ہے۔ عدالت نے ایمس ڈائریکٹر سے کہا ہے کہ وہ اعظم خان کی جانچ کریں کہ وہ SC/ST کے معاملے میں آواز کا نمونہ دینے کے قابل ہیں یا نہیں۔ اگر وہ آواز کا نمونہ نہیں دے سکتے ہیں تو 8 مئی 2023 کو لکھنؤ فورینسک سائنس لیبارٹری میں جا کر وہ آواز کا نمونہ دیں، اس طرح کی عدالت نے ہدایت دی ہے۔ بتا دیں کہ اعظم خان پر الزام ہے کہ اعظم خان نے انتخابات کے وقت ایک لیڈر کے خلاف ذات کی شناخت والے الفاظ استعمال کیے تھے۔ اب اس لیڈر کا حالانکہ انتقال بھی ہو چکا ہے، لیکن اس معاملے میں اعظم خان کو آواز کا نمونہ دینا ہے۔ بتا دیں کہ گزشتہ سال ہی نفرت انگیز تقریر کیس میں اعظم خان کو MP/MLA کورٹ نے جھٹکا دیا تھا اور ان کی جانب سے دائر حکم انطرائی کی درخواست بھی جو ہے وہ عدالت نے مسترد کر دی تھی۔ تو ناظرین، ہم بڑھتے ہیں عالمی خبروں کی طرف۔ سوڈان کے ہیلتھ ایمرجنسی آپریشن سینٹرز نے عالمی ادارہ صحت کو مطلع کیا ہے کہ سوڈان میں جھڑپوں میں تقریباً 270 افراد ہلاک جبکہ 2600 سے زائد افراد زخمی ہوئے ہیں۔ یہ معلومات WHO کے ڈائریکٹر جنرل نے دی ہے۔ اس سے قبل WHO نے کہا تھا کہ سوڈان میں 185 افراد ہلاک اور 1800 کے قریب زخمی ہوئے ہیں۔ وہیں ڈائریکٹر جنرل نے ایک بریف میں بتایا کہ جمہوریہ سوڈان کی صورتحال انتہائی تشویشناک ہے اور سوڈان کے ہیلتھ ایمرجنسی آپریشن سینٹر کی رپورٹ کے مطابق وہاں 270 افراد ہلاک جبکہ 2600 سے زیادہ افراد زخمی ہوئے۔ مقبوضہ مغربی کنارے بھی اسرائیلی فوج نے ایک چھاپے کے دوران 7 فلسطینیوں کو گولی مار کر زخمی کر دیا ہے۔ بتا دیں کہ اسرائیلی فورسز کی جانب سے دہشت گردی کا سلسلہ لگاتار جاری ہے اور مسلسل مقامی نوجوانوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ رواں برس شہر میں کم از کم 25 فلسطینیوں کو قتل کیا جا چکا ہے جبکہ کسی اسرائیل کو کوئی نقصان نہیں ہوا ہے۔ وہیں تازہ ترین جھڑپ اسرائیل اور مغربی کنارے میں پرتشدد کارروائیوں میں اضافے کے دوران دیکھنے میں آئی ہے اور اس علاقے میں بتا دیں کہ اسرائیل نے 1967 کی جنگ کے بعد سے اس پر قبضہ کر رکھا ہے۔ سعودی عرب کے وزیر خارجہ فیصل بن فرحان ایک دہائی سے زائد عرصے سے جاری کشیدگی ختم کرنے کے لیے شام کے دورے پر پہنچ گئے ہیں، جہاں انہوں نے صدر بشار الاسد سے ملاقات کی ہے۔ واضح ہے کہ 2011 میں شام میں خانہ جنگی کی شروعات کے بعد سعودی وزیر خارجہ نے حکام کے ہمراہ پہلی بار شامی دارالحکومت دمشق کا دورہ کیا ہے۔ سعودی عرب کے وزیر خارجہ کا یہ دورہ اس وقت ہوا ہے جب کچھ دن قبل ہی شامی وزیر خارجہ نے سعودی عرب کا دورہ کیا تھا، جو کہ تنازع شروع ہونے کے بعد سے پہلا دورہ تھا۔ وہیں گزشتہ ہفتے 9 عرب ممالک نے سعودی عرب کے شہر جدہ میں ملاقات کر کے سیاسی اور سفارتی محاذ پر شام کی تنہائی ختم کرنے کے ساتھ ساتھ عرب لیگ میں اس کی ممکنہ واپسی پر تبادلہ خیال کیا تھا، کیونکہ 2011 میں خانہ جنگی شروع ہونے کے بعد سے اس کو عرب لیگ سے معطل کیا گیا تھا۔ چینی دارالحکومت میں واقع ایک اسپتال میں آگ لگنے سے 21 مریض جھلس کر ہلاک ہوئے ہیں۔ یہ حادثہ چین کے شہر فینگ شائی میں پیش آیا ہے۔ آگ اتنی تیزی سے پھیلی کہ اس نے دیکھتے ہی دیکھتے اسپتال کے ایک بڑے حصے کو لپیٹ میں لے لیا، جس کی وجہ سے آگ میں جھلس کر مریضوں سمیت 21 افراد ہلاک ہو گئے ہیں جبکہ 71 مریضوں کو اسپتال سے بحفاظت نکالا گیا ہے۔ متحدہ عرب امارات کے خلاباز سلطان النیادی نے بین الاقوامی خلائی اسٹیشن ISS سے مسجد الحرام اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی ویڈیو شیئر کر دی ہے۔ اماراتی خلاباز کی جانب سے شیئر کی گئی ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ خلا سے زمین پر دکھنے والے اندھیرے میں مسجد الحرام اور مسجد نبوی روشن دکھائی دے رہا ہے۔ سلطان النیادی 28 اپریل کو ناسا کے فلائٹ انجینئر کے ہمراہ 6.5 گھنٹے طویل خلائی چہل قدمی کریں گے، جس کے بعد انہیں خلا میں چہل قدمی کرنے والے پہلے عرب خلاباز کا اعزاز بھی حاصل ہو جائے گا۔ خلاباز سلطان النیادی نے ناسا کے خلا میں مائکرو گریوٹی میں انسانی خلیے کی
نشو و نما پر تجربات کے لیے بھیجے گئے مشن کا حصہ ہیں۔ تو ناظرین یہ خبریں، مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ویب سائٹ www.fikrkhabar.com کی طرف رخ کر سکتے ہیں۔ ویڈیوز کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو ناظرین جاتے ہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔